اس کے جو میں سب اللہ تعالی نے اسے نمبر دے پیش کرنے کے لیے انتہائی ادب سے مندمس ہوں تیرے طریقت رہبر شریعت صاحبزادہ والا شان محترم صاحبزادہ رضا احمد اسلمی صاحب تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت وہاں میں درود و سلام کا ہدیہ تحفہ پیش کرنا Oh,
نشست اپنے پیغام پر پہنچی. دوسری نشست کے آغاز کے لیے انتہائی ادب سے متمس ہوں. ہمارے آج کی مہمان کاری استاد القضاء فخر القضاء محترم قاری محمد لیاقت علی نقشبندی مجددی گجرانوالہ ملتمس ہوں. تشریف لائیں اور آیات ربانیہ کی تلاوت سے اور صفات کی تقریب کی دوسری نشست کا آغاز فرمائیں. محترم قاری محمد لیاقت علی مجددی نقشبندی. اسٹیج کے بالکل قریب جو ساتھی بیٹھے ہیں ان سے انتہائی ادب سے گزارش ہے تھوڑا سا پیچھے پیچھے لے جائیں تاکہ اسٹیج کے پاس بسم الله الرحمن الرحيم.